سبز گنبد والے منظور دعا کرنا، جب وقت نظر آئے۔ ماشاءاللہ جی، یہ ککی گولڈن ایک بکری ہے ہمارے پاس، اس کی بھی تصویریں دکھا دیں گے، وہ سیل کر دی ہے۔ یہ اس کی تقریباً کو 3.5 مہینے کی پٹھ ہے۔ چلاؤ بیٹا ذرا، خوبصورت کلر اور صحت، نکوڑا، سینگ، کان، دم، ہر چیز ماشاءاللہ۔ نہیں ویسے نہیں چلتی نا، کھینچنا، کھوائی جا بس، ٹھیک ہے، کوئی نہیں، کر کر اگے بالٹا کر، کوئی گل نہیں، کوئی گل نہیں، ڈردی ہے نا، کوئی گل نہیں۔ آپ پیچھے ہٹ جاؤ گے بیٹا، یہ اس کی ماں کی میرے پاس تصویریں ہیں، وہ میں دکھا دوں گا۔ ماشاءاللہ بہت بڑی بکری ہے جس کی یہ پٹھ ہے۔ کسی بھائی کو چاہیے وہ دیے گئے نمبر پہ واٹس ایپ کرے یا کال کرے، انشاءاللہ مل جائے گی۔ ماشاءاللہ رات کو سوئی ہے بکری۔ یہ میل ہے جی، یہ میل دیا اس نے، یہ فیمیل ہے، دونوں ہی ماشاءاللہ ٹاپ کی چیزیں ہیں، بہت خوبصورت بچے دیے ہیں اس نے۔ یہ بکری ہے ماشاءاللہ، تو بکری کا نکوڑا، ہر چیز ماشاءاللہ، گھوڑی کی طرح بکری کھڑی ہوتی ہے۔ اور یہ دیکھیں، یہ میل اور فیمیل دونوں اٹھاؤ ذرا بھائی، بہت خوبصورت بچے ہیں جی دونوں ماشاءاللہ۔ کلر فل ناگرا اور امرتسری کا کراس، کیا زبردست، آپ ان کی کلر سکیم چیک کر سکتے ہیں۔ ماں جو ہے وہ فل بلیک ہے، دیکھ سکتے ہیں کتنی زبردست بکری ہے۔ اور یہ اس کے میل اور فیمیل دونوں، یہ کیڈ ہے ماشاءاللہ جی، کافی بڑی کالی امرتسری بکری ہے، نکوڑا، کان، جال، ہر چیز بکری کے پاس، باڈی سٹرکچر بھی اچھا ہے۔ اور یہ ماشاءاللہ اس نے رات کو 2 کیڈ دیے ہیں، ایک میل اور ایک فیمیل ہے، فل ناگرا بیوٹیز ہیں ماشاءاللہ، بچے بہت زبردست ہیں۔ یہ والا میل ہے اور یہ والی فیمیل ہے، ابھی اٹھا کے بھی ان کو دکھاتا ہوں، ذرا چلاؤ جی۔ ابھی یہ رات کو پیدا ہوئے ہیں، ابھی بیچارے کھڑے ہو رہے ہیں اور گر جاتے ہیں، وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں۔ واپس لے آؤ جی، بکری آپ دیکھ لیں ماشاءاللہ، ہیلدی بکری ہے، سینہ اچھا ہے، لمبائی اچھی، دم اچھی، سینگ، کان، ہر چیز ہے۔ تو بچے ذرا جو اٹھا کے نا، شکر صاحب، تیرے ہی ہیں بچے، کرنے دو پیار، کرنے دو، کرن دو، کرن دو پیار، کرن دو، کوئی بات نہیں۔ بکری کو ذرا سائڈ پہ کر لو۔ یہ جی ماشاءاللہ فل ناگرا جو ہے نا، یہ بچے ہوئے ہیں بیٹا۔ اگر آرام آرام سے، آرام آرام سے جتنا کھڑے ہوتے ہیں اتنا سر کرو، ٹانگ کو زور نہیں دینا، بس پکڑ لو، پکڑ لو۔ ماشاءاللہ جی، لیل پوری پٹ، تقریباً دوسرا سوا سوئی ہے، چلا ذرا بیٹا۔ میل کڈ ہے اس کے نیچے ماشاءاللہ، بہت خوبصورت امرتسری ڈبہ اس کو کہتے ہیں، سفید ڈبہ، کالا ڈبہ کہہ لیں، دیسی کہہ لیں، اپنی اپنی لینگویج میں ہر بندہ اس کو استعمال کرتا ہے جی۔ اور کافی ماشاءاللہ چارو ہے پٹ جو ہے، بکری ہے، اور دوسرا سوا تو کہ میں سوئی ہے ہمارے پاس، تو پہلا سوئی ہے، لیکن بچہ ماشاءاللہ بہت خوبصورت ایکٹیو ہے۔ تو کسی بھائی کو یہ چاہیے، چلاؤ بیٹا ذرا، دیے گئے نمبر پہ واٹس ایپ کرے یا کال کر لیں، تو یہ اس کی ڈیٹیل دے دی جائے گی۔ بچہ تقریباً ہو گیا جی 8 سے 10 دن کا ہوا، چلاؤ چلاؤ ذرا۔ ماشاءاللہ جی، پیور امرتسری بچہ ہے اس نے دیا ہے، اور بکری بھی ماشاءاللہ آپ دیکھ رہے ہیں، فل صحت مند بکری ہے ماشاءاللہ، ہڈی تک نہیں ٹچ ہوتی، صحت مند، اور بچہ بہت ایکٹیو ہے۔ اب ہو گیا ہے تقریباً کوئی 2 ہفتے کا ہو گیا ہے، 13-14 دن کا ہو گیا ہے بچہ، اور ماشاءاللہ بچے کی آپ کو ویڈیو دکھاتے ہیں۔ چلا ذرا یار، چلا جا، بہت خوبصورت بچہ ہے ماشاءاللہ، نکوڑا ہے، لمبے کان ہے، دیکھیں ہڈی کتنی مضبوط ہے بچے کی۔ اور بکری بھی ماشاءاللہ بہت ہیلدی ہے، بکری بڑی بکری ہے۔ جس بھائی کو چاہیے وہ دیے گئے نمبر پہ واٹس ایپ کریں یا کال کر لیں، ماشاءاللہ کافی مضبوط جانور ہے جی۔ بابلو، بابو ادھر کرو جی،
ماشاءاللہ جی سائیوال دیسی بکری، اچھا نکوڑا ہے اس کا، ماشاءاللہ جھالر ہے، کان ہے اچھے، امرتسری بھی اس کو کہتے ہیں، اور سونے والی ہے انشاءاللہ، جلدی سو پڑے گی مہینے سے پہلے پہلے۔ چلاؤ جی ذرا، نکوڑا شکوڑا اچھا ہے، کان اچھے ہیں ماشاءاللہ، چلاؤ چلاؤ، واپس لے آؤ۔ آرام آرام نہ چلاؤ، کھلاؤ کھلاؤ یار، واپس لے آؤ، کھلاؤ آرام آرام نہ، پتر بالٹا چھڈو نا، ذرا ترے ترو۔ ماشاءاللہ جی یہ ناگرا بچہ ہے، تقریباً کوئی 10 مہینے کا ہوگا، ابھی کھیرا ہے، سینگ ناک کان ماشاءاللہ ہر چیز اچھی۔ چلاؤ ذرا بیٹا، کسی کو بریڈر کے لیے یا ویسے پالنے کے لیے اچھا بچہ چاہیے ہو تو ماشاءاللہ دیکھ لیں آپ، جلد دیکھ لیں، ہر چیز خوبصورتی ہے، جھالر بھی ہے، نکوڑا بھی ہے۔ لے آؤ واپس لے آؤ، چلاؤ چلاؤ ذرا۔ ماشاءاللہ جی ناگری ڈبی بہت ہی یہ ٹاپ کی پٹ ہے، جسٹ سیکنڈ ٹائمر، اور ابھی یہ تقریباً 3 مہینے کی گبن ہے، کنفرم گبن ہوگی، لیکن ہائٹ لینتھ نکوڑا کان سینگ دم اور خالی وانا چڈا کس کو کہتے ہیں آپ دیکھ لیں بھائی جان، ماشاءاللہ بہت ہی زبردست، بہت ہی زبردست اس کی باڈی لینگویج ہے، صحت بھی بہت اچھی ہے۔ چلاؤ جی ذرا، لمبی گردن، چپٹے سینگ، موٹے سینگ، اور باڈی لینگویج چیک کریں جی اس کی، صحیح اچھا بڑا شوق کرنے والی پٹ ہے، سینہ بھی بہت ہے، جو بھائی اچھا بڑا لیول کا شوق کرنا چاہتے ہیں وہ دوست رابطہ کر سکتے ہیں، ماشاءاللہ بہت زبردست پٹ ہے جی۔ چلاؤ جی، ماشاءاللہ جی پیور امرتسری بچہ ہے، تقریباً 5 مہینے کا بچہ ہے، کان آنکھ سینگ دم شم ہر چیز سے ماشاءاللہ زبردست ہے، شوق کرنے والا بچہ ہے، گردن لمبی کا پیور امرتسری بچہ ہے۔ چلاؤ بیٹا، کان بہت لمبے ہیں ماشاءاللہ جی، کھلاؤ نا انہوں، کھلا کے واپس لے آؤ، واپس لے آؤ، کھو ٹورو ذرا، دیے گئے نمبر پہ واٹس اپ کر لیں یا کال کر لیں، ماشاءاللہ کافی پوائنٹڈ بچہ ہے جی، دیکھ لیں، کان نکوڑا، جھالر سینگ، موٹے اور چپٹے سینگوں والا، واپس لے آؤ جی، بالٹا چک لو، یہ جی ماشاءاللہ پیور دیسی کھسی دوندا بکرا ہے سائی وال کا، اور خوبصورت ہے ماشاءاللہ، دو دانت ہے اور کھسی ہے، جن بھائیوں کو قربانی کے لیے چاہیے وہ اچھی چیز ہے۔ چلاؤ بیٹا، کھواؤ کھواؤ، چلو چلاؤ، واپس لے آؤ، کھواؤ کھواؤ، اینو واپس لے آؤ، واپس لے آؤ، کھلوئیو کھلوئیو، کھواؤ، چلو ہوں تو رو۔ ماشاءاللہ جی مندرا ہے، دو دانت کا ہے، نکوڑا شکوڑا بھی ہے، منہ بھی وزنی ہے، دو دانت ہو رہا ہے، ابھی ایک دانت نکالا ہے، اچھی صحت میں ہے ماشاءاللہ، اور کسی بھائی کو قربانی کے لیے چاہیے وہ تو حاضر ہے۔ چلو بھی توڑو، واپس لے آؤ، ماشاءاللہ گوشت کے اعتبار سے کوئی راؤنڈ باؤنڈ 25-30 کلو تو گوشت ہی ہے اس میں ماشاءاللہ جی۔ یہ جی تقریباً سیکنڈ ٹائمر بکری ہے، ناگری ڈبی کہلاتی ہے، نارمل شوق کرنے والی اچھی چیز ہے، کسی کو بھائی کو چاہیے ہو تو دیے گئے نمبر پہ واٹس اپ کرے یا کال چلاؤ جی، واپس آ جاؤ، رہن دو کھڑے ہوں دو، چھڑ دو کان، ککی ناگری پٹ ہے جی، بھاول نگر کی بریڈ کھلاتی ہے، مکھی چینی میں سے جو آتی ہے وہ ہے، دو دانت کی پٹ ہے، کراس کا بھی کنفرم نہیں نکلا ہے تو لینے والے کی قسمت ہے، آ جائے، صحت مند پٹ ہے ماشاءاللہ۔